السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جملے کے بعد توقف فرماتے ہیں، اسی لمحے کون آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ بآواز بلند دہراتے؟ جواب: حضرت ربیہ بن امیہ. سوال: جنتی عورت جنت میں کتنے جوڑے پہنے ہوئے ہوں گی؟ جواب: جنتی عورت جنت میں 70 جوڑے پہنے ہوئے ہوں گی. سوال: نشہ کرنے والوں کو جہنم میں کیا پلایا جائے گا؟ جواب: دوزخیوں کا پسینہ. سوال: اللہ کے حکم سے انسان نے سب سے پہلے کون سی فصل کاشت کی تھی؟ جواب: اللہ کے حکم سے انسان نے سب سے پہلے جوں کی فصل کاشت کی تھی. سوال: دنیا میں جنت کس بادشاہ نے بنوائی تھی؟ جواب: دنیا میں جنت شداد بادشاہ نے بنوائی تھی. سوال: فتح بدر کا اہل مکہ پر کیا اثر ہوا؟ جواب: ان کے گھر میں صف ماتم بچھ گئی تھی، کیونکہ کوئی گھرانہ ایسا نہ تھا جس کا کوئی نہ کوئی جوان اس جنگ میں نہ مارا گیا ہو. سوال: ابو جہل کو کن دو کمسن بچوں نے ہلاک کیا؟ جواب: معوذ رضی اللہ عنہ اور معاذ رضی اللہ عنہ دو بھائیوں نے، یہ افرا کے بیٹے تھے. سوال: علم الحساب کا آغاز کس نے کیا؟ جواب: علم الحساب کا آغاز حضرت ادریس علیہ السلام نے کیا. سوال: نماز میں رکوع کی حالت میں سبحان رضی اللہ عظیم پڑھتے ہیں، اس کے اردو میں کیا معنی ہیں؟ جواب: نماز میں رکوع کی حالت میں سبحان رضی اللہ عظیم پڑھتے ہیں، اس کے اردو معنی پاک ہے میرا پروردگار، عظمت والا ہے. سوال: مسجد نبوی کی قیمت کس نے ادا کی؟ جواب: مسجد نبوی کی قیمت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ادا کی. سوال: کون سا مذہب ہے جس کا بنیادی عقیدہ فرشتوں پر ایمان لانا بھی ہے؟
जवाब: इस्लाम का बुनियादी अकीदा फरिश्तों पर ईमान लाना भी है। सवाल: वो कौन सा मुल्क है जहाँ कोई दरिया नहीं? जवाब: कुवैत में कोई दरिया नहीं है। सवाल: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम किस नबी के बाद मबूस हुए? जवाब: हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम के बाद मबूस हुए। सवाल: क्या हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अभी भी जिंदा हैं? जवाब: मालूम नहीं, इस बारे में इख्तिलाफ है। जमहूर की राय ये है कि वो क़यामत तक जिंदा रहेंगे, जबकि एक जमात में इनकी हयात का इनकार करती है। एक कौल ये है कि वो जिंदा है और आखिर ज़माने में वफ़ात पाएंगे, यहाँ तक कि कुरान उठा लिया जाएगा। बहरहाल हकीकत जो भी हो, इस बहस पर कोई अकीदा या अमल मौक़िफ़ नहीं, इसलिए इस अमल में उलझना गैर ज़रूरी है। सवाल: इस्लाम के किस रुकन को बदन की ज़कात कहते हैं? जवाब: रोज़े को बदन की ज़कात कहते हैं। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे की कुर्बानी का वाक़या कहाँ पेश आया? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे की कुर्बानी का वाक़या मक्का के नज़दीक मना में पेश आया। सवाल: बुतों और पत्थरों की पूजा किस कौम से शुरू हुई? जवाब: कौम आद से। सवाल: मस्जिद नबी की तामीर कितने दिनों में मुकम्मल हुई? जवाब: मस्जिद नबी की तामीर 7 माह में मुकम्मल हुई। सवाल: कहफ के मायने क्या हैं? जवाब: कहफ के मायने वसी गार के हैं। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तामीर करदा जाए इबादत को यहूदी किस नाम से पुकारते हैं? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तामीर करदा जाए इबादत को यहूदी हैकल सुलेमानी के नाम से पुकारते हैं। सवाल: कुरान मजीद की किस सूरत में वज़ू का तरीका बयान किया गया है? जवाब: कुरान मजीद की सूरत माइदा में वज़ू का तरीका बयान किया गया है। सवाल: दज्जाल के आने के बाद ईमान लाना कैसा है?
जवाब: दज्जाल के आने के बाद ईमान लाना बेफायदा है। सवाल: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल कितने उम्रे किए थे? जवाब: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल 4 उम्रे किए थे। सवाल: पालतू जानवर में सबसे ज़हीन जानवर कौन सा है? जवाब: पालतू जानवर में सबसे ज़हीन जानवर कुत्ता और घोड़ा है। सवाल: क्या मलाइका नजर आते हैं? जवाब: आम हालत में नजर नहीं आते, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने मुंतखब बंदों पर नाजिल फरमाते हैं। सवाल: कुरान मजीद में जन्नत के खाजिन का क्या नाम है? जवाब: कुरान मजीद में जन्नत के खाजिन का नाम रिजवान है। सवाल: इस ऊँटनी का क्या नाम है जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मदीना किया था? जवाब: इस ऊँटनी का नाम कस्वा है जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मदीना किया था। सवाल: दमिश्क की जामा मस्जिद किसने तामीर करवाई? जवाब: दमिश्क की जामा मस्जिद खलीफा वलीद ने तामीर करवाई। सवाल: जिन्नात कितनी किस्म के होते हैं? जवाब: जिन्नात 3 किस्म के होते हैं। सवाल: शैतान पहले क्या था? जवाब: शैतान पहले जिन था। सवाल: कुरान पाक की किन सूरतों में जहाद की तलकीन है? जवाब: कुरान पाक की मदनी सूरतों में जहाद की तलकीन है। सवाल: ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है या फ़र्ज़? जवाब: ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगली को कितनी बार चाटते? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगली को 3 बार चाटते।
سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک کس نبی سے ملتا جلتا تھا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مشابہ تھا۔ سوال: وہ کون سا اسلامی ملک ہے جہاں عوام کو کسی قسم کا ٹیکس نہیں دینا پڑتا؟ جواب: کویت ہے جہاں عوام کو کسی قسم کا ٹیکس نہیں دینا پڑتا۔ سوال: موجودہ دور میں قبلہ کون سا ہے؟ جواب: موجودہ دور میں قبلہ خانہ کعبہ ہے۔ سوال: اسلامی سلطنت کے غیر مسلموں کو کیا کہتے ہیں؟ جواب: اسلامی سلطنت کے غیر مسلموں کو ذمی کہتے ہیں۔ سوال: انسان نے دفنانے کا عمل کہاں سے سیکھا تھا؟ جواب: انسان نے دفنانے کا عمل کوے سے سیکھا تھا۔ سوال: کس نبی کی بیوی نمک کا ستون بن گئی تھی؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں سے آپ علیہ السلام کی بیوی عذاب الہی کا شکار ہوئی تھی، اور عذاب اس صورت میں آیا کہ وہ نمک کا ستون بن گئی تھی۔ سوال: کس نبی کی دعا پر بغیر بادل بارش ہوئی؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کو اللہ پاک نے یہ معجزہ عطا کیا تھا کہ ان کی دعا پر بغیر بادلوں کے بارش ہوئی تھی۔ سوال: نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مناظرہ کس دن کیا تھا؟ جواب: امام صدی نے ذکر کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ نمرود کا مناظرہ و مباحثہ اس دن ہوا جس دن حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ سے نکلے۔ سوال: مکہ میں رہتے ہوئے سب سے پہلے قریش مکہ کے سامنے بلند آواز سے قرآن پاک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کس نے پڑھا؟ جواب: مکہ میں رہتے ہوئے سب سے پہلے قریش مکہ کے سامنے بلند آواز سے قرآن پاک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے پڑھا۔ سوال: کس کی موت کی اطلاع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی ملی؟ جواب: 9 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شاہ نجاشی کی موت کی خبر بذریعہ وحی ملی۔ اطلاع ملنے پر مدینہ منورہ میں غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی گئی۔ سوال: خاتون جنگ احد کون تھیں؟
जवाब: हज़रत उम्मे उमारा रज़ी अल्लाह अन्हा खातून जंग औद थीं। सवाल: मेहर मौजल किस मेहर को कहा जाता है? जवाब: जो फौरन अदा किया जाए। सवाल: एक लुक्मा हराम खाने से कितने दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती? जवाब: एक लुक्मा हराम खाने से 40 दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती। सवाल: जहन्नुम की आग का रंग कैसा होगा? जवाब: जहन्नुम की आग का रंग काला होगा। सवाल: कुरान मजीद की किस सूरत में हुर्मत शराब का तज़किरा आया है? जवाब: कुरान मजीद की सूरतुल माइदा में हुर्मत शराब का तज़किरा आया है। सवाल: शराब सबसे पहले किस नबी की कौम ने पी थी? जवाब: शराब सबसे पहले हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने पी थी। सवाल: हज़रत सारा अलैहिस्सलाम विलादत इसहाक की बिशारत हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद कितने अरसे में मिली? जवाब: 13 साल बाद। सवाल: वो कौन सा शख्स है जो फतह मक्के पर सबसे पहले मुसलमान हुआ था? जवाब: फतह मक्का पर सबसे पहले हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान हुए थे। सवाल: जन्नत में लोग किस ज़बान में बात करेंगे? जवाब: जन्नत में लोग अरबी ज़बान में बात करेंगे। सवाल: सबसे पहले जुम्मे की नमाज कब पढ़ी गई? जवाब: सबसे पहले जुम्मे की नमाज 1 हिजरी में पढ़ी गई। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक किस जगह जहाद करने वाले पर जन्नत वाजिब होगी? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक समंदर में जहाद करने वाले पर जन्नत वाजिब होगी। सवाल: मदीना के आखिरी सहाबी कौन थे?
جواب: مدینہ کے آخری صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ تھے۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جن کی شکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی ہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی ہے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت حق پر ایمان لانے والوں کی تعداد کیا تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت حق پر ایمان لانے والوں کی تعداد تقریباً 80 یا 82 تھی۔ سوال: کس نبی کی زیارت کرنے کے لیے جانور بھاگ کر آئے تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے جانور بھاگ کر آئے تھے۔ سوال: مسجد اقصی جاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس نبی کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا؟ جواب: مسجد اقصی جاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ سوال: قرآن مجید کی کس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کی قسم کھائی ہے؟ جواب: قرآن مجید کی سورۃ الحجر آیت نمبر 72 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کی قسم کھائی ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو کس مہینے میں نازل فرمایا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو 18 رمضان المبارک کو نازل فرمایا تھا۔ سوال: قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے یا بغیر دیکھے؟ جواب: قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ سوال: مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کیوں کی؟ جواب: شدید مظالم کی وجہ سے مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ سوال: ایام العرب سے کیا مراد ہے؟ جواب: ایام العرب سے مراد عربوں کی مارکہ آرائیاں ہیں۔ سوال: اسلام میں شراب کو کس کی ماں کہا جاتا ہے؟ جواب: اسلام میں شراب کو برائی کی ماں کہا جاتا ہے۔
सवाल, बनी इसराइल की कौम में कितने नबी आए थे? जवाब, बनी इसराइल की कौम में 70,000 नबी आए थे। सवाल, जन्नत का फल सबसे पहले कौन से नबी खाएंगे? जवाब, जन्नत का फल सबसे पहले हजरत अबू अल दहदा रजी अल्लाह अन्हु खाएंगे। सवाल, मशहूर बुजुर्ग हजरत निजामुद्दीन औलिया का मज़ार कहाँ वाक़या है? जवाब, मशहूर बुजुर्ग हजरत निजामुद्दीन औलिया का मज़ार दिल्ली में वाक़या है। सवाल, वो कौन से पैगंबर है जिनका वसाल चौथे आसमान पर हुआ था? जवाब, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का विसाल चौथे आसमान पर हुआ था। सवाल, अल्लाह की ज़ात के अलावा किसी और की मन्नत माननी कैसा अमल है? जवाब, अल्लाह की ज़ात के अलावा किसी और की मन्नत माननी हराम अमल है। सवाल, कुरान पाक का लफ्ज़ सबसे पहले किस सूरत में नाजिल हुआ? जवाब, कुरान पाक का लफ्ज़ सबसे पहले सूरत मुज़म्मिल में नाजिल हुआ। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी फूफी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की जुड़वा बहन थी? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी उम्मे हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की जुड़वा बहन थी। सवाल, तूफ़ान नूह का आगाज़ किस मस्जिद के सहन से हुआ? जवाब, तूफ़ान नूह का आगाज़ मस्जिद कूफा के सहन से हुआ। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी परेशानी आती तो क्या करते थे? जवाब, सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी किसी मामले में परेशानी आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की तरफ लपकते थे। सवाल, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु कब शहीद हुए? जवाब, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु 35 हिजरी में शहीद हुए। सवाल, वो कौन से साहबी हैं जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शेखुल इस्लाम का लक़ब अता फरमाया? जवाब,
حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیخ الاسلام کا لقب عطا فرمایا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے کتنے آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے 400 آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پر انسان کس منزل پر سوار تھے؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پر انسان اوپر والی منزل پر سوار تھے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کے کس بیٹے نے آپ علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کنعان آپ علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا تھا۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ حضرت آمنہ رضی اللہ عنہا کی عمر انتقال کے وقت کتنی تھی؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ حضرت آمنہ رضی اللہ عنہا کی عمر انتقال کے وقت 30 برس تھی۔ سوال: مکہ کا وہ کون سا پہلوان تھا جو کشتی میں 3 مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکست کھانے کے بعد مسلمان ہوا؟ جواب: مکہ کا پہلوان ابو رکانہ بن عبد یزید تھا جو کشتی میں 3 مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکست کھانے کے بعد مسلمان ہوا۔ سوال: حضرت ابی بکر رضی اللہ عنہ کے کس بیٹے کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پالا تھا؟ جواب: حضرت ابی بکر رضی اللہ عنہ کے بیٹے محمد بن ابی بکر رضی اللہ عنہ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پالا تھا۔ سوال: حضرت صالح علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے کس بیٹے کی اولاد سے تھے؟ جواب: حضرت صالح علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی اولاد سے تھے۔ سوال: نکاح کے لیے کون سا دن افضل ہے؟ جواب: نکاح کے لیے جمعے کا دن افضل ہے۔ سوال: غزوہ خندق کا دوسرا نام احزاب کیوں ہے؟ جواب: اس لیے کہ تمام کفار عرب نے متحد ہو کر اسلام کے خلاف یہ جنگ کی تھی۔ سوال: جامع قرآن کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ جواب: جامع قرآن حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا ہے۔
سوال: تفسیر کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب: تفسیر کے لغوی معنی قرآن کی شرح ہے۔ سوال: چپ بیٹھنے سے اس کو کچھ نہیں ہوتا، جب بولو تو وہ ٹوٹ جاتی ہے۔ جواب: خاموشی۔ سوال: انسان کا کون سا عمل ایسا ہے جو شیطان کو غصہ دلاتا ہے؟ جواب: انسان کا مسواک کرنا ایسا عمل ہے جو شیطان کو غصہ دلاتا ہے۔ سوال: جسم کا کون سا گوشت جنت میں نہیں جائے گا؟ جواب: حرام کمائی والا۔ سوال: روٹی کھانے کے بعد فوراً چھینک آ جانا کس بات کی نشانی ہے؟ جواب: دولت ملنے کی نشانی ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے جنت کے جس طبقے میں رکھا اس کا نام بتائیے۔ جواب: جنت المأویٰ میں۔ سوال: اسلام کے بنیادی عقائد اور ارکان کی تعداد کتنی ہے؟ جواب: 5: کلمہ طیبہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج۔ سوال: وہ کون سا پرندہ ہے جسے مشرق میں نحوست اور مغرب میں عقل مندی کی علامت سمجھا جاتا ہے؟ جواب: وہ پرندہ الو ہے۔ سوال: منافقوں پر سب سے بھاری نماز کون سی ہے؟ جواب: منافقوں پر سب سے بھاری نماز فجر اور عشاء کی ہے۔ سوال: کون سی قوم ننگے ہو کر مجمع کی شکل میں غسل کیا کرتی تھی؟ جواب: بنی اسرائیل قوم ننگے ہو کر مجمع کی شکل میں غسل کیا کرتی تھی۔ سوال: فتح حنین کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کو خوشخبری سنانے اہل مدینہ بھیجا؟ جواب: حضرت نہیک بن اوس رضی اللہ عنہ۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے کس کا حساب کتاب ہوگا؟
जवाब: क़यामत के दिन सबसे पहले शोहदा कराम का हिसाब किताब होगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।